حدیث کسے کہتے ہیں؟ اس لفظ کا جو صحیح معنی ہے مسلمان اس سے واقف نہیں ہے، بلکہ اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ بھی ان کے ذہن میں حدیث کا بالکل صحیح تصور نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، جب وہ اللہ کے رسول کا کلام ہے، اللہ کے رسول کی حدیث ہے، تو یہ ضعیف کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا اللہ کے رسول کا کلام ضعیف ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ مسلمان کی نگاہ میں بھی حدیث کا صحیح تصور نہیں ہے کہ حدیث کہتے ہیں۔ اصول حدیث، سچ اور جھوٹ، صحیح اور ضعیف کا معیار، جانیے شیخ نور الحسن مدنی کے ساتھ 10 مارچ سے ہر منگل رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔